بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ اور بہت بڑی اپڈیٹ ہے، خاص کر کے ان لوگوں کے لیے جو لوگ پاکستان سے سعودی عرب کا سفر کرنا چاہتے ہیں اور وایا لے کر جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے کافی بڑی اپڈیٹ آ چکی ہے۔ سخت ہدایات مل گئی ہیں، تو اس کی مکمل ڈیٹیل آپ کو ملے گی اسی ویڈیو میں، تو ویڈیو پوری دیکھیے گا۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں دیکھیے بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے۔ اور اگر ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر لازمی کر دیا کریں، تاکہ جو لوگ بھی پریشان بیٹھے ہوتے ہیں ان تک یہ ویڈیو لازمی پہنچ جائے۔ تو آپ لوگوں کو بتاتی چلوں، دبئی کے رستے سے سعودی عرب جانے والے مسافر خبردار ہو جائیں، کیونکہ دبئی ایئرپورٹ پر 300 بندوں کو ڈپورٹ کیا گیا ہے۔ وجہ کیا تھی کہ ان کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ فیک تھا، اس لیے آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ لوگ ویکسین کا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ فیک نہ بنوائیں، کیونکہ جو فلائٹیں آہستہ آہستہ کھل رہی ہیں وہ بھی بند ہو جائیں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی نئی اپڈیٹ۔ ایسے مزید اپڈیٹ رکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ